9 محرم الحرام 61 ہجری امام حسین علیہ السلام نے فرمایا ظالموں کے ساتھ رہنا اور ظلم ہوتے ہوئے دیکھتے رہنا بذات خود ایک بہت بڑا ظلم اور جرم ہے۔ امام عالی مقام نے شمر سے ایک دن کے لیے جنگ ملتوی کرنے کے لیے کہا اور اہل بیت نے وہ پوری رات عبادت میں گزار دی۔